बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नैयर अली ऑफिशियल की एक और एपिसोड और आपको वेलकम कहूँगी। जनाब, आज के शो में हम बात करेंगे कुछ मदरसा रिफॉर्म्स के हवाले से जो बिल है, मदरसा रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल, जो कि मखमसे का शिकार है, अभी तक फंसा हुआ है और उसके ऊपर एक मेन जो कॉन्फ्लिक्ट की वजह है हुकूमत, पीपल्स पार्टी और JUIFA के दरमियान, वो बन चुका है। और एक नई जो है वो अब हम तहरीक की सूरत हाल इस सारे जो सिनारियो है उसमें बनती हुई देख रहे हैं। इसके साथ साथ जो एक सिविल नाफरमानी की तहरीक जो है उसका इंदिया भी दिया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और बानी की जानिब से, उस पर भी बात करेंगे और कुछ अच्छी खबरें जो हैं वो भी शामिल करेंगे, क्योंकि अमूमन जो केओस है और क्राइसिस है उसकी खबरें तो होती हैं, लेकिन जो अच्छी खबर है वो हिस्सा नहीं बन सकती। तो जनाब, सबसे पहले जो है वो मैं बात करूँगी उस मदरसा जो रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल है उसके हवाले से, जो कि इस वक्त वजह तनाज़ा बना हुआ है और उस तनाज़े को जो है वो हल करने के लिए इस वक्त हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एक्टिव तो हो चुकी है, लेकिन दूसरी जानिब अगर हम JUIFA की बात करें, मौलाना फजल रहमान की बात करें, तो वो अड़े हुए हैं और वो ये कह रहे हैं कि अगर 7 तक जो है वो हमें जवाब ना मिला, 7 का मतलब है कल तक हमें जो है वो ये मंजूरी हमारे सामने ना आ गई, तो फिर जो है वो 8 तारीख को हम अगले लाएअमल का ऐलान जो है वो कर देंगे और हम मजबूर हो जाएंगे कि हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करें। गुज़श्ता रोज़ जो बयान दिया गया था हाफिज़ हमदुल्ला की जानिब से, कहा गया था कि तंग आमद बजंग आमद हम जो है वो रुख करेंगे इस्लामाबाद का और हम मजबूर हो जाएंगे। उन्होंने मजबूरी का इजहार किया था। और आज अगर हम बात करें तो आज सेक्रेटरी जनरल जो हैं जमीयत उलमा इस्लाम के गफूर हैदरी साहब, उनके बयानात भी सामने आए हैं और उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की और जो बात की, उनकी जानिब से कहा गया है कि पता नहीं ये बिल जो है ये मंजूर हो गया था और बिलावल ने हमें ये यकीन दहानी कराई थी कि वो अपने बाबा से कहेंगे और ये बिल जो है ये हतमी मंजूरी हो जाएगी, क्योंकि दोनों हाउसेस से तो ये बिल मंजूर हो चुका था। 1 महीने तक इसके ऊपर डेलिब्रेशन चलती रही और उसके बाद ये इस नहज पर पहुंचा कि दोनों जो हाउसेस हैं, सेनेट और कौमी असम्बली, वहां से पास करवा लिया गया और फिर ये जाकर जो है वो ऐवान सदर में रुक गया। अब कई रोज पहले ही ऐवान सदर ने ये बिल वापस भेज दिया और उसके बाद अब जो है वो गफूर हैदरी साहब की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि ये जो बिल मंजूर करने से रोका गया, ये पता नहीं किसने रोका है सदर को और क्यों सदर मुमलिकत जो है वो किसके कहने पर रुक गए हैं। और ये भी कहा गया है कि अगर बिल मंजूर करके दोनों ऐवानों से जो है वो फिर सदर मुमलिकत के प्लेटफॉर्म पर आकर रोक दिया गया है, तो ये इसमें बदनीयती नजर आती है। अब पता नहीं उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कहा है, ये ब्लेम किया है, बिलावल भुट्टो जरदारी को ब्लेम किया है, या फिर वो हुकूमत को ब्लेम कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि वो सभी को इस वक्त ब्लेम कर रहे हैं। हालांकि वजीर आजम ने इसमें अपना किरदार अदा किया है। गुज़श्ता रोज़ काफ़ी सारी मुलाकातें जो हैं वो भी हुई थी, वो हमने आपको अपडेट किया था। बिलावल भुट्टो जरदारी और उनके वफ्द की मुलाकात जो है वो इसहाक डार से भी हुई थी। इसके अलावा जो है वो जाके राना सनाउल्लाह मिले थे मौलाना फजल रहमान से। तो ये मुलाकातें तवातुर से जा रही हैं। फैसल बावडा ने भी अपना जो है वो एक रोल प्ले करने की कोशिश की थी। अब पता नहीं वो रोल जो है उसका क्या मकसद था, अभी तक जो है वो सामने नहीं आई है बात। लेकिन आज जो वज़ीर आज़म ने एक इनिशिएटिव लिया और उन्होंने कॉल करके मौलाना फजल रहमान को ये यकीन दहानी कराई है कि ये जो मदरसा रजिस्ट्रेशन बिल का मामला है इसको हल कर लिया जाएगा। अब कैसे हल कर लिया जाएगा, क्योंकि वो तो बेज़िद है कि कल तक जो है वो पास हो जाना चाहिए। अब जो बिल एतराज़ लगकर वापस जा चुका है वो अब दोबारा तो ऐवान सदर भेजकर जो है वो पास नहीं कराया जा सकता, उस पर एतराज़ात लगे हैं और वो एतराज़ात जो हैं उनको दूर करके अब दोबारा जो है वो ऐवान से पास कराना पड़ेगा। अब इस मकसद के लिए हमारे सोर्सेज़ का आज ये बताना है कि गुज़श्ता रोज़ भी हमने आपको अपडेट की थी कि ये जो इसहाक डार और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान में मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात में तय हो गया था कि अब जॉइंट सेशन जो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास है वो बुलाकर मंजूरी करा ली जाएगी इस बिल की और फिर जो है ये जो लैकुना है एक आ गया है सदर साहब की मंजूरी ना करने की वजह से और बिल वापस भेजने की वजह से, वो दूर हो जाएगा। लेकिन इसमें एक फैक्टर जो आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगी, जो मेरा तज्ज़िया है, जो मेरा एनालिसिस है और जो हम डिस्कशन करते हैं और जो लोगों की आरा भी सामने आती है, तनकीद सामने आती है, वो ये कि अब ये तय हो चुका है कि क्राइसिस है। अब ये तय हो चुका है कि मुल्क में एक केओस मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी जो तौर पे कोशिश कर रही है, बाकी जमातें अपनी तौर पर कोशिश कर रही हैं और वो क्राइसिस जो है वो इस वक्त नज़र आ रहा है। वो फाइनेंशियल क्राइसिस भी है, इकोनॉमी भी इस वक्त जो है वो अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश कर रही है। ऐसे में इस तरह की जो फ़िज़ा है मुल्क के अंदर,
جو انتشار کی فضا ہے، جو تقسیم کی فضا ہے، کیا وہ مناسب ہے؟ کیا اس سے جو ہے وہ کسی کا فائدہ ہوگا؟ لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے اس وقت اکیلے جو ہے وہ حکومت کر رہی ہے، اور اکیلے جو ہے وہ ڈرائیونگ سیٹ پر موجود ہے. باقی جماعتیں جو ہیں جے یو آئی فے، ایون جو چلیں ہم اپوزیشن کی تو بات نہیں کرتے، تحریک انصاف جو ہے وہ اپوزیشن میں ہے، لیکن جے یو آئی فے اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ تو حکومت کے الائز ہے. اگر آپ اتحادی ہیں تو صحیح معنوں میں اتحادی بنے نا. پھر آپ یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر کیا ہوتا ہے؟ آپ اتحادی بھی ہیں اور آپ حکومت کا حصہ بھی نہیں بنتے، حکومت کرنے میں جو ہے وہ اپنا ہاتھ بھی نہیں بٹاتے، کابینہ میں جو فیصلے ہوتے ہیں، کابینہ میں کس طرح سے معاملات کو ہینڈل کرنا ہے اس میں حصے دار بھی نہیں بنتے. اب یہ معاملہ صرف جو ہے وہ وزارتیں لینے کا نہیں ہے کہ اگر آپ کابینہ کا حصہ بنیں گے تو آپ وزارتیں لیں گے اور پھر جو ہے وہ معاملات آگے بڑھیں گے. اس میں وزارتیں لینے سے زیادہ ذمہ داری لینے کا معاملہ ہے کہ آپ ذمہ داری لیں کہ کس طرح سے ملک کو جو ہے وہ یہ جو روز کے کرائسس ہیں، روز کا جو تماشا ہے، اس سے دور کیا جا سکتا ہے، اور بجائے اس کے کہ یہ جماعتیں جو ہیں وہ تماش بینوں کی طرح سے دور بیٹھ کر دیکھیں کہ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ جو حکومت ہے یہ اس وقت کس طرح سے جب کوئی کرائسس ہوتا ہے. جیسے ابھی جب مارچ کی بات ہو رہی تھی تو اس وقت بھی ہم اس بات پر تھوڑے سے تشویش کا اظہار کر رہے تھے کہ آیا یہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فے خاموش کیوں ہیں؟ کیونکہ جب یہ کرائسس ہو گیا 24 سے 26 تک یہ دونوں جماعتیں خاموش تھیں، تو یوں لگ رہا تھا کہ یہ ان کی خاموشی جو ہے وہ نیم رضامندی ہے اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دے رہے ہیں، یہ حکومت کے الائی نہیں ہے. لیکن پھر آخر میں جو ہے وہ آہستہ آہستہ بلاول بھٹو زرداری نے بیانات دیے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ جے یو آئی فے کی جانب سے بھی ہمیں بیانات آنے سنائی دیے، کیونکہ تنقید جو ہے وہ اس بات کے اوپر ہو گئی تھی. لیکن ہمارا اس میں مطمع نظر یہ ہے یہ بات ساری کرنے کا کہ دیکھیں اگر اتحادی ہیں اور حکومت جو ہے اس کا ساتھ دے رہے ہیں تو ساتھ دیں، ساتھ بیٹھیں، ساتھ فیصلے کریں، اور وہ فیصلے کریں جو ملک کی بہتری کے لیے ہوں. اب یہ نہیں کہ ذرا گرم ہوا چلی نہیں ہے، ذرا ہواؤں کا رخ بدلا نہیں ہے اور آپ نے جو ہے وہ یہ کہہ دیا کہ بھئی بجٹ ہے، چلیں ہماری یہ مطالبات پورے کریں ورنہ ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں. اچھا جی کیا ہوا؟ اب آپ ابھی ریسنٹلی دیکھ لیں، آپ ایک کرائسس میں ہیں، چلیں جی ہمارے یہ مطالبات پورے کریں تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو اب مدرسہ رجسٹریشن بل کے معاملے کے اوپر بھی ناراضی کا اظہار جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں، اور اس ناراضی کے اظہار کے جواب میں جو ہے وہ اب پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو مدرسہ رجسٹریشن بل کا معاملہ ہے اس کو تو حل کریں لیکن ساتھ میں کچھ اور معاملات بھی حل ہو جائیں. اسی ایک جو ہے وہ مدعے کے بیچ میں اب حکومت جب جوائنٹ سیشن کا اجلاس بلائے گی تو آپ کا ہمارا کیا خیال ہے کہ وہ کیا صرف جو ہے وہ مدرسہ رجسٹریشن بل کو منظور کروائے گی؟ نہیں، اس کے ساتھ اور بہت سارے ایسے پینڈنگ بلز ہیں جو کہ پچھلے اجلاس میں رہ گئے تھے، جو کافی دنوں سے رہ رہے ہیں اور جن کو پاس کروانا مقصود ہے، وہ بل بھی پاس کروائے جائیں گے. اور یہ بات ہم اپنے ناظرین کو مسلسل بتا رہے ہیں کہ اور خاص طور پہ وہ قانون سازی جس کے بارے میں ابھی جو ہے وہ گزشتہ روز فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس کے بعد جو ہے وہ ایک اعلامیہ جاری ہوا، یہ کہا گیا کہ فیک نیوز کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کریں اور قانون سازی کریں، اور نہ صرف یہ کہ قانون سازی کرے حکومت بلکہ اس کے اوپر امر درآمد بھی کرائے. تو یہ قانون سازی جو ہے وہ بھی آگے بڑھتی ہوئی ہمیں اب تیزی کے ساتھ نظر آئے گی. لیکن اب یہ نہیں ہے کہ کسی معاملے کے اوپر جو ہے وہ اب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بلاول صاحب مان گئے ہیں تو زرداری صاحب نہیں مان. اچھا، ہم نے کئی بار پاکستان پیپلز پارٹی سے یہ بات جاننے کی کوشش کی کہ آیا آپ حکومت کا حصہ کیوں نہیں بنتے، آپ کیوں نہیں اپنی وزارتیں لے لیتے، کیوں نہیں سیٹیں لے لیتے؟ تو جواب آتا ہے، جواب کیا آتا ہے، ہمارے سورسز ہمیں بتاتے، ظاہر آن ریکارڈ تو یہ بات نہیں وہ کرتے کہ اب زرداری صاحب جو ہے وہ کسی حد تک سمجھتے ہیں کہ اگر حکومت کا حصہ بن جائے تو وہ جو فنڈز کے معاملات ہیں، وہ جو بجٹ کے معاملات ہیں، وہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ایم این ایز ہیں ان کو جو فنڈز ریلیز نہیں کیے جا رہے تاکہ وہ اپنے علاقوں میں جا کر وہ فنڈز لگا سکیں اور دوبارہ الیکشن میں انہی لوگوں کے جو ہے وہ ظاہر انہوں نے ان کو منہ دکھانا ہے تو وہ دکھا سکیں، تو ان کو ابھی تک فنڈز اگر ریلیز نہیں ہو رہے ہیں تو یہ بڑی تشویشناک بات ہے. اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ یہ ایک بڑا وجہ تنازع بھی ہے، وہ جو مطالبات جن کا ذکر کیا جا رہا ہے جو دونوں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مذاکراتی کمیٹیوں نے بیٹھ کر مسائل کو آگے بڑھانا ہے، اس میں ایک بڑا مسئلہ جو ہے یہ جو ہے وہ ایم این ایز کو، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این ایز ہیں ان کو فنڈز کی ریلیز
का भी है। एक तो पावर शेयरिंग का फार्मूला तो है ही, लेकिन इसमें अब ये कहा जाता है कि किसी हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर एक आवाज़ है कि मान जाए और उसके अंदर उसका हुकूमत का हिस्सा बन जाया जाए, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी जो है इस मामले पर और उनके साथ जो उनके एलाइज हैं उनका इस मामले पे बड़ा क्लियर जो है वो स्टैंस है कि ना किया जाए। तो इस मामले पर आने वाले दिनों में हम बहुत पेशरफ्त देखेंगे। समरी भिजवा दी गई है जॉइंट सेशन की, ये आपको अपडेट कर रहे हैं, और ये समरी जो है ये अब पार्लिमानी अमूर की जानिब से मंजूरी के बाद जो है वो जब सदर मुमलिकत मंजूर कर लेंगे और फिर उसके बाद जो है ये समरी जब वापस आएगी मंजूर होके, तो 10 दिसंबर को जो है वो मुश्तरका पार्लिमानी इजलास जो है उसको तलब किए जाने का इम्कान है, क्योंकि यही समरी जो है ये भेजी गई है और इसके अंदर ये तमाम कानून साजियाँ जो हैं ये भी हो जाएंगी। अब मैं थोड़ी सी बात ज़रूर करना चाहूँगी जो इस वक्त हम मजमूई तौर पर जो एक शिफ्ट देख रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए के अंदर। 2 रोज़ कबल जो है वो जब बैरिस्टर गौहर इमरान खान साहब से मुलाकात करके निकलते हैं तो वो कहते हैं कि भाई हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात करें। अब जितनी ज़बानें हैं, जितने मुँह हैं, जितनी लीडरशिप है, उनके उतने बयानात हैं और उतने बयानिए हैं। अब समझ नहीं आता कि तहरीक इंसाफ के किस बयानिए को वेटेज दी जाए, किस बयानिए को ना दी जाए। यू टर्न जो है वो यहाँ से शुरू हो रहा है, ये थोड़ा आगे से शुरू हो रहा है, इसके ऊपर जो है वो कुछ क्लैरिटी नहीं होती। तो अब शेर अफजल मरवत साहब का आज एक बयान आया है, उनकी जानिब से कहा गया है, और ये अलीमा खान साहिबा जब खान साहब से उन्होंने बात की है और उन्होंने मुलाकात की है तो उसके बाद भी ये बात सामने आई है कि शेर अफजल मरवत साहब कह रहे हैं कि खान साहब ने बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने इंदिया दे दिया है कि सिविल नाफरमानी की जानिब बढ़ा जा सकता है। साथ ही उन्होंने ये कहा है कि ये वाली हुकूमत इनसे मुज़ाकरात अब खारिज इम्कान है, इनसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते हैं, और अब जो है वो जनवरी के वस्त में दोबारा एक ऐसी ही केओस से भरी हुई, इंतशार से भरी हुई कॉल देने का इम्कान भी ज़ाहिर कर दिया है। अब मसला ये है जनाब कि एक मुज़ाकराती कमेटी भी बना दी है। अब वो मुज़ाकराती कमेटी जो है वो क्या करेगी, वो उमर अयूब की सरबराही में वो मुज़ाकराती कमेटी काम करेगी, और वो जो मुतालिबात वही जैसे पुराने मुतालिबात थे वही सामने आ गए हैं कि जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए, आज़ाद तहकीकात की जाएँ ये जो जितने मैटर्स हैं इनके ऊपर, और जो तहरीक इंसाफ के जितने कैदी हैं जिनके ट्रायल्स जो हैं पेंडिंग है या ट्रायल्स हो रहे हैं, और जो जिनको ये पीटीआई जो है वो सियासी कैदी करार कर देती है, और 9 मई के जो ट्रायल्स पेंडिंग है तो उन सबको रिहा कर दिया जाए, उन सबको छोड़ दिया जाए। अभी ये कैसे मुमकिन है कि किसी के खिलाफ ट्रायल चल रहा है तो उसको छोड़ दिया जाए, लेकिन खैर मुतालबा तो उनका है। और ये जो मुतालिबात हैं ये अगर ना पूरे हुए और अगले जुमे तक जो है वो मुज़ाकराती कमेटी ने कोई पॉजिटिव उसको कोई जवाब ना मिला, कोई पिक्चर सामने ना आई, तो फिर जो है वो दमादम मस्त कलंदर होगा, और एक बार फिर जो है वो कॉल दी जाएगी, और एक बार फिर जो है वो मार्च किया जाएगा। तो मतलब इस्लामाबाद को यरगमाल बनाने की एक दफ़ा से फिर कॉल दे दी गई है। अब जो इसके ऊपर हमें लगता है वो ये है कि पहले भी बहुत सारे मुतालिबात थे, यही सारे मुतालिबात थे, और जब आखिर में ये मार्च जब यहाँ तक पहुँचा तो उस वक्त तक सिर्फ एक मुतालिबा रह गया था। वो जैसे पहले वो एक कैंपेन चली थी मुझे क्यों निकाला, यही तहरीक इंसाफ वालों ने चलाई थी, तो अब वो एक नई कैंपेन शुरू कर चुके हैं, मुझे यहाँ से निकालो, तो किसी तरह से मुझे अडयाला से निकालो। ये कैंपेन है तहरीक इंसाफ वालों की, और यही उनका मुतालिबात हैं, और सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा है कि खान को किसी तरह से निकाला जाए, कोई एनआरओ हो, कोई डील हो, कोई तौजी हो, कोई वजह हो, कोई सूरत निकले किसी तरीके से खान साहब को निकाला जाए। तो भई अगर उनका मुतालिबा है, और इससे पहले जो है वो एनआरओज़ और डील की जो एक वो रिवायत है वो मौजूद है, तो अगर वो भी ऐसी ख्वाहिश कर रहे हैं तो ऐसा गलत नहीं है, तो बैठ जाने में, मुज़ाकरात करने में हर्ज नहीं है, लेकिन फिर उन मुज़ाकरात के ऊपर, उनकी रिलायबिलिटी के ऊपर, उनके नतीजा खेज होने के ऊपर कौन गवाही देगा, कौन गारंटी देगा? बिकॉज़ वही वाली बात कि सुबह और बात होती है, दोपहर में और होती है, शाम को होती है। पता नहीं खान साहब हर अपने लीडर से अलग-अलग बात करते हैं या ये लीडर आकर अलग-अलग बात करते हैं। अब ये अभी तक ये जो मखमसा है ये बरकरार है। अब ये यू टर्न कहाँ से आता है? ये क्या अडयाला जेल के अंदर से आता है, या जो अडयाला जेल से बाहर निकलते हैं वो फिर मौके की मुनासिबत और सूरत हाल देखकर वो यू टर्न ले लेते हैं? तो ये सारा जो है ये कोई हल नहीं है इसका। इसको हल करने के लिए मेरा ये ख्याल है कि ये एक और जो केयास है उसकी तरफ बढ़ेंगे,
اور جو اس میں جو مطالبات رکھے گئے ہیں اور جو خان صاحب نے جو زبان استعمال کی ہے، انہوں نے کہا کہ بھئی سول نافرمانی ہوگی، جو مذاکرات ہیں وہ نہیں ہوں گے اور دوبارہ کال دی جائے گی، اور اگر نہیں ہوتی تو جمعے تک اگر یہ نہیں ہوتی تو پھر ایک بار جو ہے وہ پاکستان کی جو بربادی ہے اس کے اوپر کام کرنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، خدا نہ خواستہ۔ لیکن ایک بار پھر جو ہے وہ پاکستان کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچانے کا جو پی ٹی آئی کا جو پرانا جو ایجنڈا تھا اس کے اوپر کام شروع ہو، کیونکہ جب آئی ایم ایف کے سامنے جا کر بیٹھنے کی باتیں ہوئی تھی اور آئی ایم ایف کو قرضہ دینے سے اور آئی ایم ایف کو جو ہے وہ پاکستان کو سپورٹ کرنے سے منع کرنے کی بات ہوئی تھی، دنیا بھر میں جا کر جو ہے یہ خطوط لکھے گئے تھے، تو اس وقت بھی معاملات جو ہیں وہ کچھ اس سے ہٹ کر نہیں تھے۔ اب پھر ایک بار سلسلہ شروع ہو گیا کہ پھر میں یہ کہوں گا اوورسیز پاکستانیز کو کہ وہ یہاں ریمیٹنسز نہ بھیجیں، وہ جتنی جو پروڈکٹس ہیں ان سب کا بائیکاٹ کریں، سب چیزوں کا بائیکاٹ کریں، ملک بند کریں، پہیہ جام کریں، ساری وہی کیوس، ساری وہی جو انتشار کی باتیں ہیں، ساری وہی تقسیم کی، تفریق کی، توڑ پھوڑ کی، تخریب کی باتیں جو ہیں وہ ایک بار پھر سامنے آ رہی ہیں۔ تو میرا خیال ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے، چاہے تحریک انصاف ہو، چاہے کوئی اور جماعت ہو، سب کو اجتناب کرنا چاہیے، چاہے جے یو آئی ابھی اسلام آباد کی طرف رخ کرنے کی بات کرے، یا پھر جو ہے وہ تحریک انصاف جو ہے وہ اسلام آباد کو یرغمال بنانے کی اور یہاں کا پہیہ جام کرنے کی، یہاں کے لوگوں کی زندگی عذاب کرنے کی، اجیرن کرنے کی بات کرے۔ ان سب کو جو ہے وہ اپنا اپنا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے، اور سب سے زیادہ عوام کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ کیوں ان کی کالز پر نکلتے ہیں؟ آپ اپنا کام کریں، یہ ان کی کال سے آپ کا میرا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، یہ اپنے ہی کوئی فائدے کی بات نکال رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک اور چیز ہم دیکھ رہے ہیں، اب میں تھوڑا سا تقابلی جائزہ پیش کرنا چاہوں گی مختصراً، کہ کے پی میں جو ہے گزشتہ روز ایک آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہے، اور اس کانفرنس کا مطمع نظر یہ ہوتا ہے کہ جو صوبے کا امن ہے اس کو کس طرح سے بحال کیا جائے، بے امنی کو ختم کیا جائے، صوبے کے جو وسائل ہیں ان کو کس طرح سے بڑھایا جائے، وفاق نے جو کچھ بجٹ میں کچھ فنڈز جو ہیں وہ جو ادا کرنے ہیں کے پی کے وہ کس طرح سے ادا کرے گا، اس کے لیے کیا لائحہ عمل ہوگا، اس کے لیے جو گورنر کے پی کے ہے وہ اس نے ان کی صدارت میں جو اعلامیہ جو جاری ہوا اس اے پی سی کا، اس میں یہ بھی کہا گیا کہ وہ وفاق میں تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اس سے ملاقاتیں کریں گے، پی ایم سے ملاقات کریں گے، اور یہ جو مسائل ہیں ان کا حل، ان کے ازالے کی کوشش کریں گے۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا جناب، ہم جو وہ بات کر رہے تھے کہ ہر پازیٹیو چیز کا ایک نیگیٹو ایلیمنٹ جو ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ اب اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج جناب ایک کے پی کے جو اسمبلی ہے اس میں قانون سازی ہوئی ہے، ایک آرڈیننس جو ہے وہ پاس کر لیا گیا ہے، اور وہ یہ ہوا ہے جناب کہ کہ جو یونیورسٹیز ہیں جتنی بھی، ان کے وی سیز لگانے کا جو اختیار تھا گورنر کے پی کا، یا کسی بھی صوبے کے گورنر کو یہ اختیار ہوتا ہے، وہ اختیار جو ہے وہ گورنر سے لے کر وزیر اعلیٰ کو سونپ دیا گیا ہے، وہ 4 سال کے لیے اب اسی طرح۔ اب یہ ہے کہ بھئی اگر گورنر نے اختیار کیا، گورنر کے پاس ہے، تو اب گورنر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی یا اس کے جو ہے وہ لگا رہا ہوگا، ہم ان کا راستہ کیسے روکیں؟ اب وی سیز جو ہیں وہ تحریک انصاف کے جو جاننے والے اور تحریک انصاف کے جو وہاں پہ لوگ ہیں ان کو لگایا جائے، تو یہ پارٹیوں کے درمیان میں جو ہے یہ مقابلہ بازی جاری ہے، میرٹ پہ کون پورا اترتا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جہاں سندھ گورنمنٹ کے اوپر، پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر بہت زیادہ تنقید بھی عموماً کرتے ہیں، لیکن وہاں پر اگر کوئی پازیٹیو چیز ہو رہی ہے تو اس کا حوالہ ضرور دینا چاہیے۔ جیسے آج اسلام آباد میں جو ہے وہ ایک بڑی پازیٹیو ایکٹیویٹی ہے، آپ سب ضرور جائیے گا اپنے بچوں کے ساتھ دیکھنے کے لیے، جو روز اینڈ جیسمین گارڈن میں گل داؤدی کی نمائش کا اہتمام کیا گیا ہے۔ تو یہ 2 روزہ نمائش ہے، آج اس کا پہلا روز تھا، اور کیا خوبصورت وہاں پہ منظر ہے، میں دیکھ کر آئی ہوں، اور میں ریکمینڈ کروں گی کہ آپ اپنی فیملیز کے ساتھ ضرور جائیں، تاکہ پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی طرف تھوڑا سا بچوں کا، فیملیز کا دھیان بٹے، اس طرف جائے۔ ہر وقت سیاست، ہر وقت منفی باتیں جو ہے ان کی سے دھیان جو ہے وہ ہٹ سکے۔ تو جناب جو میں پازیٹیو ایکٹیویٹی سندھ کی بات کر رہی تھی، تو سندھ میں ایک بہت اچھا اور بہت بڑا جو ہے وہ انیشیٹو لیا گیا ہے سندھ گورنمنٹ کی جانب سے، اور یہ کہا گیا ہے جناب کہ اب وہاں پر لیاری انٹرنیشنل فٹ بال گراؤنڈ ہے، جہاں پر جناب ہوگا ویمن فٹ بال میچ، اور اس حوالے سے میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کو ایکوریٹ جو ڈیٹیلز ہیں وہ آپ تک پہنچاؤں۔ تو جناب یہ سندھ گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے، اور سندھ جو فٹ بال چیمپئن شپ ہے، جس کو سندھ پنک فٹ بال چیمپئن شپ کہا گیا ہے، اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس میں 16 ریجن کی 16 خواتین جو پلیئرز ہیں ان کی ٹیمیں شرکت کریں گی،
اور لیاری آپ کو پتہ ہے کہ فٹ بال جو پلیئرز ہیں اور فٹ بال کے جو لورز ہیں ان کا گڑھ ہے. اگر وہاں پر جو ہے وہ اس فٹ بال چیمپئن شپ کا انعقاد ہو رہا ہے تو بڑی پازیٹیو چیز ہے. وہاں پر نہ صرف یہ کہ آج اس انٹرنیشنل فٹ بال جو اسٹیڈیم ہے اس کا افتتاح بھی جو ہے وہ ہو گیا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے اس کا افتتاح کیا ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ وہاں پر یہ 2 روزہ چیمپئن شپ جو ہے, بلکہ 3 روزہ چیمپئن شپ ہے میرا خیال ہے, یہ شروع ہو چکی 6, 7 اور 8 دسمبر. اور جناب اس میں بھاری بھرکم پرائزز بھی رکھیں گئے ہیں, اور 3 روزہ اس ایکٹیویٹی اور میچز کے اندر جو ہے 320 کے قریب جو خواتین پلیئرز ہیں فٹ بال کی وہ حصہ لے رہے ہیں. تو میرا خیال ہے دس از سچ اے ہیوج ایکٹیویٹی فار وومن فٹ بالرز, اور یہ میرا خیال ہے باقی صوبوں کو بھی اس کی ضرور جو ہے وہ ایک نظیر کو سامنے رکھتے ہوئے, مثال کو سامنے رکھتے ہوئے باقی صوبوں کو بھی جو ہے اس طرح کی مثبت ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ جو نوجوان نسل ہے, کیونکہ یہ جو ایج فیکٹر بتایا جا رہا ہے یہ 15 سال سے 30 سال کی تک کی جو خواتین ہیں, جو لڑکیاں ہیں, جو بچیاں ہیں ہماری, وہ اس میں حصہ لے رہی ہیں. تو ڈفرینٹ جو کیٹیگریز ہیں ان میں کھیل رہی ہیں, اور آخر میں جو فائنل کے اوپر جو ہے وہ بھاری بھرکم جو ہے ہم پرائزز بھی دیکھ رہے ہیں, اور 6 بڑے ایوارڈ جو ہیں اس سے بھی نوازا جائے گا, بھاری بھرکم کیش پرائزز بھی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی ہمیں ہمارے ملک کو, ہر صوبے کو, ہر شہر کو, ہر ضلع کو ضرورت ہے, کیونکہ ایسی پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہوں گی. اور خاص طور پہ جب ہم خواتین کی امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں, خواتین کو آگے بڑھانے کی, معاشرے کا فعال شہری بنانے کی, اور ہر فیلڈ میں اپنا لوہا منوانے کی جو ایک کیا کہنا چاہیے کہ صلاحیت جو ہے ان کے اندر ابھارنے کی بات کرتے ہیں, تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز اس میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں, اور پاکستان کا جو ایک روشن چہرہ ہے وہ دنیا بھر میں دیکھنے میں مدد ملتی ہے. مزید اپڈیٹ آپ کو کریں گے, دیکھتے رہیے نیئر علی آفیشیل.